are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. हालेलुया। आइए जी बुलंद आवाज़ के साथ कहेंगे हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और पुरफज़ल नाम में आप सभी की सलामती हो। जिस कलाम को आज आप तक पहुंचाने को हूँ वो औरत और उसकी नस्ल से मुतल्लिक है। जैसे कि आप जानते हैं कि बाइबल मुक़द्दस में खुदा ने बराह रास्त जो है हवा से वादा किया था कि वो जो है उसको एक फ़र्जंद बख्शेगा जिसके वसीला से नस्ल इंसानी में से गुनाह की जो गुनाह आ गया है वो जाता रहेगा। हालेलुया। जैसे कि हम जानते हैं कि खुदा ने इब्तिदा ही में आदम और हवा को तख्लीक किया, लेकिन जो हवा थी वो शैतान के बहकावे में आ गई, यानी शैतान की बातों में आ गई और उसने उस फल को खा लिया जिस फल को खाने से खुदा ने ख़ास मना किया था। लेकिन तो भी उसने नाफरमानी की और खुदा के मंसूबा को अपनी ज़िंदगी में ना लेते हुए इब्लीस की बात पर अमल करते हुए उस फल को खाया, जिसकी वजह से ना सिर्फ वो ख़ुद गुनहगार ठहरी बल्कि सारी नस्लें इंसानी में वो गुनाह जो है वो मुंतकिल होता गया और आज तक हम उस गुनाह की वजह से जो है सज़ा पाते हैं। अगर हम गुनाह से तौबा नहीं करते और यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में कबूल नहीं फरमाते तो उसी गुनाह की वजह से मैं और आप हलाकत के फ़र्जंद बनते हैं। लेकिन तो भी खुदा ने एक ख़ास पेशन गोई की और खुदा ने बराह रास्त किससे बात की जी? खुदा ने बराह रास्त औरत ही से वादा किया और खुदा ने उस वादे की तकमील को पूरा भी किया। समटाइम्स वी बिलीव कि शायद हम ख़ताकार हैं, शायद गुनहगार हैं, हम तो इतने पापी हैं कि खुदा तो हमसे बोल ही नहीं सकता क्योंकि खुदा तो पाक है ना, तो हम गुनहगार हैं। लेकिन याद रखिए आप गुनहगार ज़रूर हैं, लेकिन खुदा जो है वो रहीम खुदा है, आपको गुनाह से आज़ाद करने की क़ुव्वत और कुदरत रखता है। आएँ पैदाइश उसका 3 बाब और उसकी 15 आयत को पढ़ेंगे। खुदावन के कलाम में यूँ लिखा है, और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूँगा, वो तेरे सर को कुचलेगा और तो उसकी एड़ी पर काटेगा। खुदा ने यहाँ पर ये खुद वादा किया हवा से कि वो क्या डाल देगा जी? अदावत डाल देगा। किस में अदावत डालेगा? औरत की नस्ल में और साम की नस्ल में वो अदावत डालेगा। देयर इज़ दैट मीन्स कि कुछ डिफरेंस है, कुछ वाकई ही खुदा ने अपने लोगों को यानी पाक लोगों को, ईमानदार लोगों को और जो खुदा के चुने लोग हैं उनमें और शैतान की नस्ल में अदावत डाल दी। अब इस अदावत से आप ये भी समझ सकते हैं कि जो बरक़ात खुदावंद के साथ जुड़ने से ईमानदारों की ज़िंदगी में मुंतकिल होती हैं वो गैर ईमानदारों की ज़िंदगी में नहीं। यूँ तो देखा जाए तो जैसे हम देखते हैं बारिश होती है तो ऐसा नहीं होता कि हमारा घर अच्छा है तो हमारे घर पे बारिश हो जाए, आपका घर बुरा है तो आपके घर पे बारिश ना होगी। लेकिन खुदा रहीम, कहर करने में धीमा, शफ़क़त और वफ़ा में गनी खुदा है। आप गुनाहगार थे तो भी उसने अपने फ़ज़ल को जारी किया, वादा किया, ना सिर्फ वादा किया बल्कि वादे को पूरा किया और आपको गले से लगा लिया। यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदा जो है हवा की तमाम तर बातों को जानते हुए कि किस तरह से उसने नाफरमानी की और खुदा की बात को पूरा न किया और खुदा के उस मंसूबा को जो बाग़ अदन में रहने का था उसको छोड़ के अपनी मर्ज़ी। याद रखिए जब भी कलाम मुक़द्दस भी बयान करता है कि खुदा के फ़ैसले क्या हैं, रास्त और दुरुस्त है। समटाइम्स वी बिलीव कि शायद हम हिकमत वाले हैं, शायद हम एजुकेटेड हैं, हम तो बड़े टैलेंटेड हैं, हमारे जैसा तो ताकतवर कोई है ही नहीं है, तो हम खुदा के मंसूबा को अपनी ज़िंदगी में नहीं लेते। वी डोंट अंडरस्टैंड कि खुदा के मंसूबा की, खुदा की प्लानिंग्स की और खुदा की बातों की क्या वैल्यू है। याद रखिए समटाइम्स हम कहते हैं ना भाई फ़लाँ की गवाही ले लो, फ़लाँ की गवाही लो, भाई जो गवाही देगा फिर रिस्पॉन्सिबल भी होगा, ज़िम्मेदार भी होगा, उसी को पकड़ेंगे, हमारा क्या जाने। याद रखिए जो कुछ खुदा आपकी ज़िंदगी में कलाम को करता है खुदा उसकी लाज रखता है और उसको पूरा करने की भी क़ुव्वत रखता है। फिर आप शायद भूल जाएंगे लेकिन खुदा अपने वादों को कभी ना भूलने वाला खुदा है। कोशिश ये क्या करें, अच्छी ही क्या बात है
آپ خدا کے وعدوں کو اپنی زندگی میں لے لیا کریں، کیونکہ خدا اپنے وعدوں کے لیے رسپانسبل ہے. نہ صرف رسپانسبل ہے بلکہ وہ سب کچھ کرنے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے. ہو سکتا ہے ہمارا بینک بیلنس تو اس قابل نہ ہو، ہماری قابلیت صرف ہماری حد تک ہی ہو، لیکن خدا کل کائنات کا خالق اور مالک ہے. یعنی جو اختیار وہ زمین پر رکھتا ہے، اس اختیار کو آسمان پر بھی وہ پورا کرنے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جب آدم اور حوا نے باغ عدن میں نافرمانی کی، گناہ کیا، خدا کی بات کو رد کیا، اپنی بات کو منوایا اور سوچا کہ شاید ہم بھی اس پھل کو کھائیں گے، جو کچھ خدا ہم سے چھپاتا ہے ہماری آنکھیں کھل جائیں گی اور ہم دیکھ لیں گے. یقین جانیے ابلیس اسی طرح سے میری اور آپ کی زندگی میں داخل ہونے کی کوشش کرتا ہے. سم ٹائمس کچھ چیزیں ہمیں ایسے معلوم ہوتی ہیں کہ اگر ہم انہیں حاصل کر لیں گے تو ہم ڈھیروں برکات پالیں گے، ہم زیادہ طاقتور ہو جائیں گے، شاید زیادہ بابرکت ٹھہریں گے. لیکن یاد رکھیے کچھ چیزیں اسی وجہ سے میری اور آپ کی زندگی میں رکی ہوئی ہوتی ہیں کیونکہ خدا ان کے نقصانات کو جانتا ہے. لیکن ہم تھوڑے ضدی قسم کے لوگ ہیں، ہم کہتے ہیں چاہیے تو چاہیے. جیسے چھوٹے بچے نہیں ہوتے، وہ ٹوائز والی شاپ پہ پہنچ جائیں تو ان کو پتہ ہوتا ہے ضد کریں گے، روئیں گے، ماں باپ مجبور ہوئیں گے وہ چیز دلائیں گے. اسی طرح سے ہم بھی نا ضد لگائے رکھتے ہیں، خدا سے بھی ضد کرتے ہیں، روتے ہیں، کہتے نہیں خدا تمہیں دے، خدا تمہیں دے. پھر خدا کیا کرے؟ خدا آپ کی ریکویسٹ کو جو ہے وہ قبول فرماتے ہیں، لیکن اس کے نقصانات کون اٹھاتا ہے؟ وہ آپ خود اٹھاتے ہیں. ضرور کوشش کیا کریں کہ خدا کے منصوبہ، خدا کے پلانس اور جو کچھ خداوند تو مجھے بنانے کا منصوبہ رکھتے ہیں میں وہی بنوں. تیرے پاک الہی منصوبہ جات میری زندگی میں پورے ہوتے چلے جائیں. آمین جی. جب آدم اور حوا نے گناہ کیا خدا نے اسے وعدہ کیا کہ میں عورت کی نسل اور سام کی نسل میں کیا ڈال دوں گا جی. خدا نے اس وعدہ کو پورا کیا اور خدا نے اسے فرزند بخشے. لیکن یاد رکھیے کہ نسلیں انسانی اور خاص کر وہ بچے جو نبوتی طور پر پیدا ہوتے ہیں. مثال کے طور پر کسی خادم نے کلام کیا ہو یا آپ خود دعا کرتی ہوں، جیسے کچھ بہنیں دعا کرتی خداوند تو مجھے بیٹا دے، میں تجھے دے دوں گی، وہ خادم بنے گا، ایماندار ٹھہرے گا. وہ بچے ہمیشہ ہی سے کیا ہے جی ابلیس کے نشانہ میں رہتے ہیں. موسیٰ کی مثال بھی یہاں پر پائی جاتی ہے. جب وہ پیدا ہوا تو اس کی ماں بیچاری اس کو چھپاتی پھرتی تھی، پھر ندی میں بہا دیا، پھر وہ شہزادی نے پکڑ لیا، اپنے محل میں رکھا، پھر حتیٰ کہ وہ محل میں پڑا لیکن تو بھی جو نبوت اس کی زندگی کے لیے تھی وہ پوری ہونی ضروری تھی. جو کچھ خدا نے اس کے منصوبہ رکھا تھا وہ پورا ہونا ضروری تھا. محل میں رہنے کے باوجود بھی جو کلام اس کی زندگی میں کیا گیا تھا اس کا پورا ہونا ضروری تھا اور وہ پورا ہوا. خدا نے حوا کو یہاں پر 2 بیٹے بخشے. کتنے بیٹے بخشے جی؟ پہلا قائن اور دوسرا حابل. 2 بیٹے بخشے لیکن تو بھی ابھی تک ابلیس نے اس کا پیچھا نہیں چھوڑا. سم ٹائمس ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ایماندار ہیں تو بچوں کو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. یاد رکھیے ایمانداروں کے بچے ابلیس کے نشانے پر ہیں. وی مسٹ ہیو ٹو پرے. ہم نے ضرور ان کے لیے دعا کرنی ہے اور خدا کے منصوبہ کو ان کی زندگی میں پورا ہونے کے لیے دعا کرنی ہے. میرا بیٹا ہے چھوٹا یکسیل، تھوڑا شرارتی بھی زیادہ ہے اور پڑھائی سے تو بہت بھاگتا ہے. اس کو پسند نہیں ہے مطلب زیادہ دیر وہ پڑھے. غصہ اس کو بہت جلدی آ جاتا ہے پڑھنے کے معاملے. تو اکثر اس کی کمپلینز آتی رہتی ہیں، گھر میں سے بھی باہر میں سے بھی. ٹیچرز بھی بلاتی ہیں مجھے روز کہ آپ آ جائیں بیٹے کی کمپلینس کے لیے. تو میں ایک دن گھر پہ کھیلی تھی، ان کو دوپہر میں لینے چلے گئے ان کے ڈیڈی اسکول کے. میں بڑی پریشان، میں ان کا خداوند ہر روز ہی میرے بیٹے کی کمپلین آتی ہے. تو خدا نے میرے دل میں ایک بات ڈالی، کوئی بھی نہیں تھا، میں اکیلی تھی. خداوند نے بولا کہ بجائے یہ کہ تو ان ساری کمپلینس کو فوکس کر، نیگیٹیوٹی کو فوکس کر، تو اس کے لیے کلام بولا کر. خداوند کی کلام کو بولا کر کہ خداوند یہ آنے والے سالوں میں تیرا خادم بننے کو ہے، یہ ریوائولسٹ ہے، یہ تیرا خادم ہے، تو نے اسے چنا ہے، یہ منصوبے کے تحت پیدا ہوا ہے. جتنا زیادہ تم کلام بولتی چلی جاؤ گی یہ بدلتا چلا جائے گا. آپ بلیو کریں اس دن سے میں یہی پریکٹس کرتی ہوں. بولتے ہیں لوگ بولتے ہی ہیں، جب میں اس کے پاس جاتی ہوں، میرے پاس آتا ہے رات میں دن پہ، میں اس کے سر پہ ہاتھ رکھتی یہی دعا کرتی خداوند یہ تیرا بندہ ہے اور اس کی زندگی سے تو نے کلام کرنا ہے اور اس کا کلام جو تو اس کی زندگی میں کلام کرے گا وہ پورا ہونے کو ہے اور آنے والے یام میں یہ بڑا خادم بننے کو. جتنی مائیں یہاں پر بیٹھی ہیں بجائے یہ کہ بچوں کی
कंप्लेंट्स को या नेगेटिविटी को हम फोकस करते चले जाएं कि ये बुरा है, ये बदतमीज़ी करता है, ये ज़्यादा बोलता है, ये झगड़ता है, ये तो भाई बड़ा ही शैतान है। माँ यूँ भी कहती है ना, आप कलाम को बोला करें कि खुदावन ये बच्चा तूने मुझे दिया है, मैं इसे तुझे देती हूँ, तेरा कलाम इसकी ज़िंदगी में पूरा होता चला जाए। और यकीन जानिए बाप की दुआ तो असर करती है, लेकिन माँ की दुआ भी बहुत पीछा करती है। आप कलाम को बोलती चली जाएंगी, वो कलाम फ़िज़ाओं में मुस्तक़बिल में ठहरता चला जाएगा और खुदा इस कलाम की लाज रखेगा और इसकी ज़िंदगी में पूरा करेगा। सो हम यहाँ पर कहाँ पर थे जी? काइन और हाबिल की स्टोरी पर थे। सो काइन और हाबिल में भी यही प्रॉब्लम हुई कि इब्लीस मुसलसल उनका पीछा कर रहा था। सो इन द एंड ऑफ द डे क्या हुआ जी? एक भाई ने दूसरे भाई का कत्ल कर दिया, यानी काइन ने हाबिल को कत्ल कर दिया। और कत्ल के पीछे जो वजह ठहरी वो एक ही थी, क्या है जी? हसद। हसद जो है वो बहुत बुरी चीज़ है और हसद की वजह से पहला कत्ल जो है इस रूह ज़मीं पर बरपा हुआ। और वो क्या हुआ जी? एक भाई ने दूसरे भाई को कत्ल कर दिया। इसकी वजह ये ठहरी कि खुदा ने जो है काइन का हदिया कबूल ना फरमाया था, बल्कि हाबिल का हदिया कबूल फरमाया था। इसका मतलब ये है कि अगर खुदा आपके हदिये को कबूल फरमाता है, वो आपको भी कबूल फरमाता है। एंड इफ़ ही रिजेक्ट्स, उसने उसके हदिये को रिजेक्ट किया और उसने उसको भी रिजेक्ट किया। उसने कहा तो ज़मीन पर क्या होगा? खाना ख़राब होगा और आवारा फिरेगा। और ऐसा ही हुआ और उसी जेलसी में उसने अपने भाई को ही कत्ल कर दिया कि खुदा ने इसके हदिये को कबूल फरमाया है। सो इस वजह से उसने अपने भाई को जो है वो कत्ल कर दिया और जिस सबब से वो ज़मीन पर जो है वो खाना ख़राब जो है वो फिरता रहा। सो ज़रूर है कि आप हदिये से मुराद ये नहीं है कि जो आप रुपया पैसा की सूरत में दें। उस वक्त तो रुपया पैसा था भी नहीं, जब जो हदियाँ उन्होंने दिया वो सब्ज़ियों की सूरत में था जो काइन ने दिया, और हाबिल ने जो हदिया दिया वो मवेशियों की सूरत में था। सो कहने की बात यह है, आज के हदिया मैं समझती हूँ सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है? सोना, चांदी, गोल्ड और लैंड, वटेवर? नो, सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ है जो आप खुदा को दे सके हदिये के तौर पर, वो आपका अपना सेल्फ़ है। खुदावंद ने कहा अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल से क्या कर जी? क्या करना है? खुदावंद अपने खुदा की इबादत कर तो वो तेरे रोटी पानी पर बरकत देगा और बीमारी को तुम्हारे बीच से। सो सबसे इम्पॉर्टेंट हदिया तो मैं समझती हूँ यही हो गया कि आपने अपना पूरा सेल्फ, अपनी पूरी जान, अपनी पूरी रूह और अपनी पूरी तवज्जो, अपनी पूरी एनर्जी खुदावंद अपने खुदा को देनी है, तो वो आपके रोटी पानी पर बरकत देगा। बरकत भी बड़ी ज़रूरी है। आज सारों की फॉर एग्ज़ाम्पल 5 फैमिली मेम्बर्स हैं, हो सकता है सारे के सारी कमाते हों लेकिन बरकत नहीं है, फिर भी कहते हैं पूरी नहीं पड़ती। सो दैट मीन्स आप खुदावन के आगे झुकेंगे, वो आपके रुपया पैसा पर, आपके किचन पर, आपकी कमाई पर, आपकी सेहत पर बरकत डालेगा और बीमारी को आपके बीच में से दूर कर। हो सकता है सारों को चिकनगुनिया हो जाए, सारे बीमार हो अतराफ़ में, लेकिन आप खुदा की पनाह में हो, आप इतने चुनीदा हो, इतने लाडले हो, सबको हो जाए लेकिन आप बचे। क्यों? क्योंकि खुदावन का वो कलाम जिसने फरमाया कि मैं तेरे रोटी पानी पर बरकत दूंगा और बीमारी को तेरे बीच में से दूर करूंगा, आपकी ज़िंदगी में पूरा होता चला। कोई बहन थी, इन दिनों में वायरल बड़ा फैला हुआ था फीवर का, तो वो गवाही सुनाने लगी। कहती है मेरे मियाँ को हो गया पहले यही फीवर जो है, कहती है उसके बाद मेरे देवर को हो गया, कहती उसके बाद मेरी नंद को हो गया। अब अगला नंबर उसको समझ लग गया मेरा काम ख़राब शुरू होने। कह रही है मेरा ना जिस्म जो है ना बड़ा गर्म होने शुरू हो गया, ऐसे मुंह लाल। कहती उसी वक्त मैंने अपने आँखों, दोनों हाथ अपनी आँखों पे रख लिया। मैंने दुआ की, मैंने कहा खुदावन हर तरह के फ़ीवर के असरात मेरी ज़िंदगी से जाते रहें और ये फ़ीवर मुझ पर अटैक करने ना पाए। आप बिलीव करें, सारी फैमिली पड़ी, वो बहन तंदुरुस्त है। और इसके पीछे वजह क्या है? वजह है ईमान। खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया मेरे पास आने वाले को क्या लाना चाहिए? क्या ईमान है? ईमान तो लाना चाहिए। ईमान है क्या? कि मैं मौजूद खुदा हूँ। हालेलुया। मेरा और आपका खुदा कल, आज और अब्बद तक यकसा खुदा है। आप यहाँ पे पुकारेंगे वो यहाँ मौजूद हो जाएगा। शायद मैं अपने घर में पुकारूंगी वो वहाँ मौजूद हो जाएगा। शायद आप अपने मोहल्ले में जाएंगी, वहाँ किसी घर में खुदा को पुकारेंगी, वो इतना कुव्वत और कुदरत वाला खुदा है, जहाँ जहाँ आप उसे पुकारती वो आ मौजूद होता है।
سو ضرور ہے کہ خدا کے کلام کو، اس کے وعدوں کو اپنی زندگی میں مانگا کریں، خداوند سے کہا کریں کہ خداوند تیرے منصوبہ جات، تیرا کلام جو کچھ تو میری زندگی کے لیے رکھتا ہے یسوع کے نام سے پورا ہوتا چلا جائے۔ جتنا زیادہ آپ کلام کو بولیں گے اتنا زیادہ آپ برکت پائیں گے، آمین۔ سو ضرور ہے کہ خداوند کے منصوبہ آپ کی زندگی میں پورے ہوتے چلے جائیں۔ جب قائن نے جو ہے اپنے بھائی حابل کو قتل کیا تو ظاہری بات ہے جو ہوا تھی، جو ماں تھی، وہ غمگین ہوئی، کیونکہ اس کو شاید یہ تھا کہ قائن کے وسیلہ سے خدا جو ہے حابل کے وسیلہ سے جو ہے خدا اپنے منصوبہ کو میری زندگی میں پورا کرے گا۔ آئیں میرے ساتھ یوحنا کی انجیل اس کا 8 باب ہے اور اس کی 44 آیت کو پڑھیں گے جی۔ تم اپنے باپ ابلیس سے ہو اور اپنے باپ کی خواہشوں کو پورا کرنا چاہتے ہو۔ وہ شروع ہی سے خونی ہے اور سچائی پر قائم نہیں رہا، کیونکہ اس میں سچائی ہے نہیں۔ جب وہ جھوٹ بولتا ہے تو اپنی ہی سی کہتا ہے، کیونکہ وہ جھوٹا ہے، بلکہ جھوٹ کا باپ ہے۔ لیکن میں جو سچ بولتا ہوں، اسی لیے تم میرا یقین نہیں کرتے۔ تم میں کون مجھ پر گناہ ثابت کرتا ہے؟ اگر میں سچ بولتا ہوں تو میرا یقین کیوں نہیں کرتے؟ جو خدا سے ہوتا ہے وہ خدا کی باتیں سنتا ہے۔ تم اس لیے نہیں سنتے کہ خدا سے نہیں ہو۔ آمین جی۔ سو یہاں پر ہم پڑھ رہے تھے کہ قائن اور حابل کی سٹوری تھی، تو ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو قتل کیا، جس کی وجہ سے جو ہے ایک مرتبہ پھر سے نسل انسانی پر ابلیس کے حملہ کو اس کی ماں نے بھی تجربہ پایا کہ واقعی ابلیس جو ہے وہ نسل انسانی کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ بہت سی مائیں آج بھی اس تجربہ سے گزرتی ہیں۔ کچھ بہنیں 2-3 آئیں میرے پاس اور وہ اپنے بچوں کے متعلق جب بات کرتی ہیں تو 14 سال کے لڑکے، 15 سال کے لڑکے یا اس سے نیچے کے، 15 سے بھی نہیں اوپر ہوں گے، تو وہ بتاتی ہیں کہ وہ باہر جاتے ہیں، لڑکوں میں جاتے ہیں اور وی ڈونٹ نو، وہ گھر میں تو خاموش ہی رہتا ہے، لیکن جب باہر جاتا ہے تو اس کا رویہ بدل جاتا ہے، مختلف لڑکوں کے ساتھ پھرتا ہے، عجیب عجیب جگہوں پہ جاتا ہے، تو گھر میں آتا ہے پھر خاموش ہو جاتے ہیں۔ ہم پوچھتے ہیں، ہمیں جواب دینا نہیں پسند کرتا، ہم سے بات کرنا نہیں پسند کرتا۔ ایک بہن بتانے لگی کہ میرا بیٹا بھی اتنا خراب ہو گیا، 14 سال کا ہے، وہ ہم سے بات کرنا پسند ہی نہیں کرتا، نہ وہ گھر میں آتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ایمانداروں کے بچوں کا پیچھا ابلیس کرتا ہے، لیکن تو بھی ماؤں نے اس بات سے ہوشیار رہنا ہے۔ جیسے لڑائی جھگڑے میں مائیں بڑی ہوشیار ہوتی ہیں نا، وہ بچے کو کوئی ڈانٹ بھی دے تو فوری پہنچ جاتی ہیں، میرے بچے نے کسے کی کہہ دیتا ہے، فوری لڑنے کے لیے پہنچتی ہے نا۔ اسی طرح سے جب ابلیس آپ کو پتہ ہے کہ وہ آپ کے بچوں کا پیچھا کرتا ہے، میں نے اور آپ نے اور زیادہ محتاط ہو جانا ہے۔ ضرور ہے کہ بچپن ہی سے بڑے بڑے بھی ہو جائیں، آپ نے ان کے لیے دعا کرتے رہنا ہے، کیونکہ میں اور آپ جانتی ہیں کہ وہ آدم کے اور ہوا کے زمانے سے ہی، جب قائن اور حابل دونوں بھائیوں کی آپ سٹوری دیکھیں کہ وہاں سے ہی نسل انسانی پر ابلیسی حملے کو ہم سمجھتے ہیں، لیکن تو بھی خدا نے پیشن گوئی کی کہ میں کیا کروں گا جی، عورت اور شیطان کی نسل میں عداوت ڈالوں گا اور خدا کے منصوبہ کو اپنی زندگی میں لیتے چلے جانا ہے۔ جتنا زیادہ آپ کلام بولیں گی، خدا کے وعدوں کو اپنی زندگی میں لیں گی، خدا آپ کے لیے برکت کو جاری کرے گا۔ سو میں نے اور آپ نے ایمان پر قائم رہنا ہے۔ سو جب قائن نے حابل کا قتل کیا تو بھی ہوا جو ہے وہ ایمان پر قائم رہی اور خدا نے پھر سے اسے ایک فرزند بخشا جس کا نام سیت ہے، جس کا ذکر جو ہے یسوع مسیح کے نسب نامے میں بھی آتا ہے۔ سو اگرچہ عورت مکمل طور پر فریب کھانے کے باعث سے گناہ میں آ گئی اور نسل انسانی میں بھی گناہ منتقل ہوا، لیکن ایک عورت نے جب باغ عدن میں گناہ کیا، دوسری عورت کے وسیلہ یعنی مقدسہ مریم کے وسیلہ سے اسی روح زمین پر رہتے ہوئے خدا نے اپنے اس وعدے کو پورا کیا جس وعدے کو کرنے کا منصوبہ اس نے باغ عدن میں جاری کیا۔ ہاللیلویہ۔ سو اٹ ٹیک ٹائم۔ ایسا نہیں ہوا کہ خدا نے ادھر سے ہوا کو وعدے کا بولا اور ود ان سیکنڈ وعدہ پورا ہو گیا۔ سم ٹائمس ہم اکتا جاتے ہیں، ہم کہتے اتنی لمبی دعا کرتے ہیں، اب تو چرچ بھی جا رہے ہیں، اب تو خدمت کا بھی ہم حصہ بن گئے ہیں، چرچ میں کام کرتے ہیں، جھاڑو لگاتے ہیں، پرستش کرتے ہیں، کوئی بھی انتظامیہ کا کام ہو ہم تو بھائی آگے آگے رہتے ہیں، لیکن تو بھی ہم برکت نہیں پاتے۔
تو بھی ہماری جو خوشی ہے وہ پوری نہیں ہو پاتی, تو بھی فائنینشیل طور پر شاید ہم آگے نہیں بڑھتے, ہم تو پھر بھی بیمار ہیں. یاد رکھیے خدا اپنے وقت کا خدا ہے, وقت پر سرفراز اور سربلند کرنے کی قوت رکھتا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا آج میں نے دعا مانگی اگلے دن میں نے آنکھیں کھولی واہ بھائی واہ پورا گھر سونے سے بھر گیا. نو اینڈ نیور. اٹ ٹیکس ٹائم. جب خدا نے وعدہ کیا اس کے بعد موسیٰ آیا, ابراہیم آیا, یعقوب آیا, کتنے نبی گزر گئے, پھر کئی صدیوں بعد جو ہے وہ یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی اور مقدسہ مریم کے وسیلہ سے خدا نے اپنے منصوبے کو جاری کیا. یعنی یسوع مسیح اس دنیا پہ آئے اور ہمیں ہر طرح کی گناہ سے معاف فرمایا. ہاللیلویہ. سو خدا اپنے وعدوں کو پورا کرنا جانتا ہے اور اس نے اپنا وعدہ پورا کیا. آئیں میرے ساتھ پیدائش اس کا 21 باب 9 سے 13 آیت کو پڑھیں گے. اور سارہ نے دیکھا کہ ہاجرہ مصری کا بیٹا جو اس کے ابراہیم سے ہوا تھا ٹھٹھے مارتا ہے. تب اس نے ابراہیم سے کہا کہ اس لونڈی کو اور اس کے بیٹے کو نکال دے, کیونکہ اس لونڈی کا بیٹا میرے بیٹے اسحاق کے ساتھ وارث نہ ہوگا. پر ابراہیم کو اس کے بیٹے کے باعث یہ بات نہایت بری معلوم ہوئی, اور خدا نے ابراہیم سے کہا کہ تجھے اس لڑکے اور اپنی لونڈی کے باعث برا نہ لگے. جو کچھ سارہ تجھ سے کہتی ہے تو اس کی بات مان, کیونکہ اسحاق سے تیری نسل کا نام چلے گا, اور اس لونڈی کے بیٹے سے بھی میں ایک قوم پیدا کروں گا, اس لیے کہ وہ تیری نسل ہے. تب ابراہیم نے صبح سویرے اٹھ کر روٹی اور پانی کی ایک مشک لی اور اسے ہاجرہ کو دیا, بلکہ اسے اس کے کندھے پر دھر دیا, اور لڑکے کو بھی اس کے حوالے کر کے اسے رخصت کر دیا. سو وہ چلی گئی اور بحر صبا کے بیابان میں آوارہ پھرنے لگی. اور جب مشک کا پانی ختم ہو گیا تو اس نے لڑکے کو ایک جھاڑی کے نیچے ڈال دیا, اور آپ اس کے مقابل ایک تیر کے ٹپے پر دور جا بیٹھی اور کہنے لگی کہ میں اس لڑکے کا مرنا تو نہ دیکھوں. سو وہ اس کے مقابل بیٹھ گئی اور چلا چلا کر رونے لگی. آمین جی. سو یہاں پر ابراہیم اور سارہ کا ذکر ہے. اب جانتے ہیں کہ خدا نے جو ہے سارہ کو بڑی عمر میں جو ہے وہ اولاد بخشی جس کا نام انہوں نے اسحاق رکھا, اور سارہ نے یہ بات محسوس کی کہ جو اس کا سوتیلا بھائی ہے شاید اس کو نقصان پہنچا سکتا ہے, اور اس نے اس ساری بات سے اپنے شوہر کو آگاہ کیا. دراصل ضرور ہے کہ جب آپ بچوں کے قریب ہوں اور ان کے انوائرمنٹ میں کبھی بھی کوئی ایسی بات ہو تو آپ ضرور اس کو بھانپیں اور اس کے لیے دعا کریں کہ خداوند ہماری اولاد کو محفوظ رکھے. اور اسی طرح سے اس کے بعد جو ہے خدا نے اسحاق اور ربکہ کو بھی اولاد بخشی, اور ان دونوں بھائیوں میں بھی یہی پرابلم ٹھہری کہ یعقوب اور عیساؤ میں جو ہے وہ بن نہیں آئے. اور ایک بھائی نے منصوبہ بنایا کہ جب میرا باپ مر جائے گا تو میں دوسرے کو کیا کر دوں گا, قتل کروا دوں گا. لیکن تو بھی اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ربکہ نے جو ہے وہ پہلوٹے ہونے کا حق جو ہے وہ یعقوب کو دلوا دیا. یاد رکھیے کہ آپ نے خدا سے دعا کرنی ہے کہ خداوند تیرے منصوبہ جات میری زندگی, میرے گھرانے اور میری اولاد میں پورے ہوتے چلے جائیں. جتنا زیادہ آپ ماں ہوتے ہوئے خدا کے قدموں میں جھکتی چلی جائیں گی, خدا آپ کے لیے فضل, فیور اور اپنے آسمان کو کھول کر برکات کو نہ صرف آپ پر بلکہ آنے والی نسلوں پر بھی جاری کرے گا. آمین. آئیں جی اپنی آنکھوں کو بند کریں گے, اور جتنے والدین یہاں پر بیٹھے ہوں چند لمحہ کے لیے اپنی قدموں پر کھڑے ہوں گے, اور خاص صرف آج اپنے بچوں کے لیے دعا کریں گے. صرف اپنی اولاد کے لیے آپ آج دعا کریں گے, بچے چھوٹے ہوں بڑے ہوں آپ ان کے لیے دعا کریں گے. اپنی آنکھوں کو بند کریں گے چند لمحات کے لیے. آئیں جی اپنے ہاتھوں کو بلند کریں گے خداوند کے حضور. وہ خدا جو رحیم خدا ہے, قہر کرنے میں دھیما, شفقت اور وفا میں غنی ہے. اپنے بچوں کے نام لے لے کر کے آپ دعا کریں گے. خداوند سے کہیں گے کہ خداوند میرے بچوں کی روح جان بدن پر صرف تیرا اختیار ہو. اے خداوند جتنے بھی ابلیس میرے بچوں کی زندگی میں انٹرنیٹ کے ذریعہ سے منصوبہ جات رکھتا ہو, میں یسوع کے نام سے ان کی زندگی سے ڈی اٹیچ کرتی, کینسل کرتی. آئے خداوند سے کہیں گے کہ خداوند تو میرے بچوں کی راہوں کی حفاظت اور نگاہ بانی کر. آئے خداوند سے کہیں گے کہ میرے بچوں کے خلاف تمام شیطانی کارروائی یسوع کے نام میں برباد ہوتی چلی جائے.
आए खुदावन से कहेंगे कि मैं अपने तमाम बच्चों को यीशु के खून की झील की आग में डुबोती हूँ। आए जी अपने बच्चों पर खुदावन यीशु के लहू को मांगना शुरू कर देंगे। आए जी खुदावन से कहेंगे कि मैं उन तमाम शैतानी मंसूबों को यीशु के नाम में तोड़ देती हूँ जो मेरे बच्चों को सिफर यानी ज़ीरो के मकाम पर ले आते हैं। आई जी कहेंगे कि मैं तमाम शैतानी कुव्वतों को यीशु के नाम से हुक्म देती हूँ कि मेरे बच्चों की ज़िंदगी से दूर हो जाएं जो उनकी बर्बादी का सबब है। आई जी कहेंगे कि मेरे बच्चों की काबिलियत से ताल्लुक़ रखने वाली हर ज़ाती चीज़ जो शैतानी कब्ज़ा में है यीशु के नाम से छुटती चली जाए। आई कहेंगे जी मेरे बच्चों के अज़दवाज यीशु के नाम से नाकाम नहीं होंगे बल्कि कायम रहेंगे, आबाद रहेंगे और मेरे बच्चे नस्ल दर नस्ल बरकत पाएंगे। आई जी कहेंगे मेरे बच्चे शादी से पहले किसी से कोई ताल्लुक़ नहीं रखेंगे। खुदावंद उनकी प्रोटेक्शन करेगा तमाम तरह की नेगेटिविटी से, बुरी सोबतों से, बुरी दोस्तियों से, हर तरह के ऐसे अबलीसी हमलों से खुदा उन्हें महफूज करने की कुव्वत और कुदरत रखता है। आई जी खुदावंद से कहेंगे हर वो मंसूबा जो मेरे बच्चों के अज़दवाज को नाकाम करने के लिए तैयार किया है यीशु के नाम से उनकी ज़िंदगी से जाता रहे, उसको कैंसिल करते, डी अटैच करते। खुदावंद यीशु ने कहा बच्चों को मेरे पास आने दो क्योंकि आसमान की बादशाही ऐसो ही की है। बच्चों को इस काबिल खुदावंद यीशु के नाम से खुदा तू बना दे कि वो तेरी बादशाही का हिस्सा बनते चले जाएं। आई जी बुलंद आवाज़ से कहेंगे मैं आज ऐलान करती हूँ कि मेरे तमाम बच्चे कामयाबी से हमकिनार होंगे। खुदा के मंसूबा जात उनकी ज़िंदगी में पूरा होंगे। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the Nations.